अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, फरहत शेर खान एक बार फिर आपके खिदमत में हाजिर हैं। आज हम बर्रे सग़ीर के मुमताज़ शायर जनाब मुनीर नियाज़ी मरहूम के बारे में कोई बात करेंगे। मुनीर नियाज़ी मरहूम से मेरी सिर्फ़ एक ही मुलाकात हुई, जिस वक्त मैं कराची प्रेस क्लब का ओहदेदार होता था और वो हमारे आलमी मुशायरे में शिरकत के लिए कराची तशरीफ़ लाए। तो क्योंकि मैं प्रेस क्लब का ओहदेदार था तो मेरी ज़िम्मेदारी लगाई गई कि उन्हें एयरपोर्ट से उठाकर और हॉलीडे इन होटल में उनके रहने का इंतज़ाम किया गया था, वहाँ तक उनके कमरे में पहुँचाकर मेरी ज़िम्मेदारी थी। तो मैं उन्हें लेने गया और मैं और वो थे। फिर रास्ते में काफ़ी हमारी खुशगवार माहौल में बातचीत हुई और वो बहुत खुश हुए। तो आज जब मैं बैठा हुआ था तो मुझे अपने हैदराबाद दक्कन से हमारे दोस्त हैं जनाब सैयद नवीद जाफरी, ये तरतीब व पेशकश उन्हीं की है और उन्होंने मुनीर नियाज़ी पर एक अच्छी खासी रिसर्च रिपोर्ट बनाई। तो मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। मरहूम मुनीर नियाज़ी का पूरा नाम मोहम्मद मुनीर ख़ान था, तखल्लुस मुनीर नियाज़ी। आप 9 अप्रैल 1928 को होशियारपुर हिंदुस्तान में पैदा हुए और 26 दिसंबर 2006 लाहौर में पाकिस्तान में वफ़ात पाई। 9 अप्रैल को उनका 97वें यौम विलादत मनाया गया। मुनीर नियाज़ी ने 1947 में BA किया। तक़सीम हिंद के बाद पाकिस्तान आ गए, मुख्तलिफ अखबारात और जराइद से वाबस्ता रहे। फिल्मी की गज़ल उनकी बुनियादी शनाख्त है। पाबंद और आज़ाद नज़में भी काफ़ी तादाद में लिखी हैं। नसरी नज़में भी लिखते थे। पंजाबी के भी बहुत अच्छे शायर थे। उन्होंने उर्दू के 13 और पंजाबी के 3 शेरी मजमूए यादगार छोड़े, जिनमें इस बेवफा का शहर, तेज़ हवा, तन्हा फूल, जंगल में धनक, दुश्मनों के दरमियान शाम, सफ़ेद दिन की हवा, आगाज़ से ज़मिस्तां में दोबारा, स्याह शब का समंदर, माह मुनीर, 6 रंगीन दरवाज़े, 7 सैयार, पहली बात ही आखिरी थी, एक दुआ जो मैं भूल गया था, मोहब्बत अब नहीं होगी और एक तसलसल के नाम शामिल हैं। जबकि उनकी पंजाबी शायरी के मजमूए 4 हैं, जो चुप चीज़ां, रस्ता दसियन वाले तारे और सफ़र दी रात के नाम से इशाअत पजीर हुए। उन्होंने मुतअद्दिद फ़िल्मों के नग़मात भी तहरीर किए जो बेहद मकबूल हुए। मुनीर नियाज़ी बुनियादी तौर पर गज़ल के शायर हैं, लेकिन उनके यहाँ एहतजाज की आवाज़ बहुत बुलंद है। इसके अलावा उनकी आवाज़ अपने हम असरों में से सबसे अलग, सबसे जुदा और सबसे मुनफरिद है, जिसे सैकड़ों सदाओं के दरमियान भी पहचाना जा सकता है, क्योंकि उनकी लफ्ज़ियात सबसे जुदा हैं। तक़सीम के बाद वो पाकिस्तान आए और वहाँ कई अखबारात और रेडियो और बाद में टेलीविज़न से भी वाबस्ता रहे। इन्हें बहुत जद्दोजहद भरी ज़िंदगी गुजारनी पड़ी। वो बैक वक्त शायर, अदीब और सहाफ़ी थे। वो उर्दू और पंजाबी दोनों ज़बानों में शायरी करते थे। मुनीर नियाज़ी सर तपा शायर थे। वो साहिब असलूब थे। हज़ारों शायरों की भीड़ में उनका कलाम पहचाना जा सकता है। दरअसल उनकी शायरी और शख्सियत में कोई फ़र्क नहीं था, क्योंकि उनकी शायरी जमालियाती इज़हार से इबारत थी। हकीकत यह है कि कुदरत ने इनको सिर्फ शायरी के लिए पैदा किया था, इसलिए वो बेतकान लिखते रहे और आखिर वक्त तक उन्होंने शायरी की। इनका सियासी और समाजी शऊर इन्हें एहतजाजी शायरी करने के लिए उकसाता था, क्योंकि मुनीर ने ख़ुद को कभी भी हुकूमत वक्त के साथ वाबस्ता नहीं किया। वो हमेशा हज़ब मुखालिफ का रोल अदा करते रहे, इसीलिए गज़ल में भी उनका लहजा बुलंद आहंग हो जाता है। जैसे कि इस शहर संग दिल को जला देना चाहिए, फिर इसकी खाक को भी उड़ा देना चाहिए। मिलती नहीं पनाह हमें जिस ज़मीन पर, एक हशर इस ज़मीन पर उठा देना चाहिए।
منیر نیازی کے لب و لہجہ میں کڑواہٹ ضرور ہے، لیکن وہ سب کچھ شعری پیرائے میں بیان کر دیتے ہیں اور کچھ بھی نہیں چھپاتے، شاید انہیں چھپانا آتا بھی نہیں، اس لیے وہ کہتے ہیں ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں، ضروری بات کہنی ہو، کوئی وعدہ نبھانا ہو، کسی سے دور رہنا ہو، کسی کے پاس جانا ہو، کسی کو موت سے پہلے کسی غم سے بچانا ہو، حقیقت اور بھی کچھ اس کو جا کر یہ بتانا ہو، ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں۔ اگرچہ انہیں فلمی شاعر کہا جاتا تو وہ برا مان جاتے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ فلموں میں جتنی پائی کی غزلیں ملتی ہیں ان میں بیشتر منیر نیازی ہی کی ہیں۔ مثلاً اس بے وفا کا شہر ہے اور ہم ہیں دوستوں، فلم شہید گلوکارہ نسیم بیگم۔ جا اپنی حسرتوں پہ آنسو بہا کے سو جا، فلم سسرال گلوکارہ نور جہاں۔ جس نے میرے دل کو درد دیا، فلم سسرال گلوکار مہدی حسن۔ اشک روا کی نہر ہے اور ہم ہیں دوستو، اس بے وفا کا شہر ہے اور ہم ہیں دوستو۔ یا پھر آ گئی یاد شام ڈھلتے ہی، بجھ گیا دل چراغ جلتے ہی، کھل گئے شہر غم کے دروازے، ایک ذرا سی ہوا کے چلتے ہی۔ منیر نیازی کی باغیانہ غزلوں میں سے ایک معروف غزل کا شعر ہے: منیر اس ملک پر آسیب کا سایہ ہے یا کیا ہے، کہ حرکت تیز تر ہے اور سفر آہستہ آہستہ۔ شاعری میں احتجاج کی آواز جب بھی بلند ہوگی، منیر نیازی کا نام ضرور یاد آئے گا۔ ان کی اپنی زندگی یا پھر عمومی طور پر زندگی کے بہترین اور بھرپور عکاسی اس شعر سے ہوتی ہے: ایک اور دریا کا سامنا تھا منیر مجھ کو، میں ایک دریا کے پار اترا تو میں نے دیکھا۔ منیر نیازی کی منتخب نظموں کے انگریزی زبان میں تراجم بھی ہوئے۔ ان کی ایک پنجابی نظم ہونی دے ہیلے کے آخری 4 مصرے عوام الناس میں بہت مقبول ہوئے۔ کہتے ہیں کہ کچھ انج بھی راواں اوکھیاں سن، کچھ گل وچ غمادہ توک وی سی، کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن، کچھ مینو مرندہ شوق وی سی۔ منیر نیازی کی خدمات کے اعتراف کے طور پر حکومت پاکستان نے انہیں صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی اور ستارہ امتیاز اور اکادمی ادبیات پاکستان نے کمال فن ایوارڈ سے نوازا تھا۔ وہ اردو اور پنجابی کے 30 سے زائد کتابوں کے مصنف تھے۔ منیر نیازی مرحوم کو ناشناسی کا دکھ آخری دم تک رہا۔ کہتے ہیں کہ زندہ رہیں تو کیا ہے، جو مر جائیں ہم تو کیا، دنیا سے خاموشی سے گزر جائیں ہم تو کیا، ہستی ہی اپنی کیا ہے زمانے کے سامنے، ایک خواب ہیں جہاں میں بکھر جائیں ہم تو کیا، اب کون منتظر ہے ہمارے لیے وہاں، شام آ گئی ہے لوٹ کے گھر جائیں ہم تو کیا، دل کی خلش تو ساتھ رہے گی تمام عمر، دریائے غم کے پار اتر جائیں ہم تو کیا۔ منیر نیازی مرحوم کے چند منتخب اشعار: کسی کو اپنے عمل کا حساب کیا دیتے، کسی کو اپنے عمل کا حساب کیا دیتے، سوال سارے غلط تھے جواب کیا دیتے، آواز دے کے دیکھ لو شاید وہ مل ہی جائے، ورنہ یہ عمر بھر کا سفر رائے گاں تو ہے، خواب ہوتے ہیں دیکھنے کے لیے ان میں جا کر مگر رہا نہ کرو۔ اور جناب کہتے ہیں کہ یہ کیسا نشہ ہے، میں کس عجب خمار میں ہوں، تو آ کے جا بھی چکا ہے میں انتظار میں ہوں، خیال جس کا تھا مجھے خیال میں ملا مجھے، سوال کا جواب بھی سوال میں ملا مجھے، اپنے ہی تیغ ادا سے آپ گھائل ہو گیا، چاند نے پانی میں دیکھا اور پاگل ہو گیا، غم کی بارش نے بھی تیرے نقش کو دھویا نہیں،
تو نے مجھ کو کھو دیا، میں نے تجھے کھویا نہیں۔ عادت ہی بنا لی ہے تم نے تو منیر اپنی، عادت ہی بنا لی ہے تم نے تو منیر اپنی، جس شہر میں بھی رہنا اکتائے ہوئے رہنا۔ آ گئی یاد شام ڈھلتے ہی، بجھ گیا دل چراغ جلتے ہی۔ محبت اب نہیں ہوگی، یہ کچھ دن بعد میں ہوگی، گزر جائیں گے جب یہ دن، یہ ان کی یاد میں ہوگی۔ مدت کے بعد آج اسے دیکھ کر منیر، ایک بار دل تو دھڑکا مگر پھر سنبھل گیا۔ وہ جس کو میں سمجھتا رہا کامیاب دن، وہ دن تھا میری عمر کا سب سے خراب دن۔ شہر کا تبدیل ہونا، شاد رہنا اور اداس، رونقیں جتنی آہیں عورتوں کے دم سے ہیں۔ خواہشیں ہیں گھر سے باہر دور جانے کی بہت، شوق لیکن دل میں واپس لوٹ کر آنے کا تھا۔ کٹی ہے جس کے خیالوں میں عمر اپنی منیر، مزہ تو جب ہے کہ اس شوق کو پتہ ہی نہ ہو۔ شکریہ۔